کی قسم ہے بے نیاز مسراپا معصیت پر کر درے افضال باز تجھ کو دیتا ہوں تیرے جود و سخا کا واسطہ فضل کا رحمت کا بخشش کا عطا کا واسطہ تیری رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں میں کہوں بے واسطہ کس منہ سے بخشش کے لیے کچھ وسیلے پیش کرتا ہوں سفارش کے لیے زیرو بے بدل کا واسطہ رازدار خلوت بزم ازل کا واسطہ رحم فرما حضرت صدیق اکبر کے لیے عاشق و دل دادا ہے اس نے پیغمبر کے لیے حضرت سلمان فارس بیریا کے واسطے حضرت قاسم امام اولیاء کے واسطے کر امام جعفر صادق صدقے میں عطا تو نجات دائمی کا مجھ کو در بے بہا باجزید و بلسن اور بو علی فارم دی یا الہی لاج رکھ لے ان کے صدقے میں میری حشر کے دن یوسف حمدہ نبی کا ساتھ ہو ان کا دامان مقدس اور میرا ہاتھ ہو شاہ عبد الخالق و شاہ عارف رواگری خواجہ محمود عزیزان صاحب خلق نبی فاطمہ مال صدر بزم نقش بندہ عارف اسرار ہو محسن ملت شہنشاہ مظہر انوار ہو جن کا ہے پہلا قدم ہر منتہی کا آخری شاہ بہاؤدین سخی برہمت و آفری یا الہی واسطے خواجہ علاؤدین کے دین احمد پر رہے ثابت قدم مسکین کے حضرت یعقوب چرخی اور عبیداللہ شاہ حضرت خواجہ محمد زائد اپنے دے پناہ ان نفوس پاک کے صدقے میں اے رب علا دو جبین معصیت آلود سے داغ گناہ بخش دے صدقے میں یا رب خواجہ کونین کے خواجہ مکنگی و خواجہ باقی باللہ کے لیے یا الہی واسطہ لایا ہوں میں اس شاہ کا رد نہیں تو نے کیا جن کا کبھی بھی واسطہ وہ تیرے محبوب کے محبوب بھی شیدا بھی ہیں عشق احمد میں وہ فانی بھی ہیں اور باقی بھی ہیں قطب اقیوم ملت شیخ احمد کے لیے بخش دے یا رب مجدد الفسانی کے لیے او فرما سب خطائیں اسپے قیوم دین عروت الوز کا میسر ہند شمس العارفین نقش بند ثانی حضرت حجت اللہ اور زبیر خواجہ اشرف جمال اللہ مرد اہل خیر حضرت عیسیٰ محمد فیض اللہ شاہ حضرت نور محمد اور فقیر بادشاہ قبل عالم جناب حافظ عبدالکریم حامل حکم شریعت صاحب خلق عظیم آشنائے سر اقدانا سر لا الہ واقف رائے حقیقت فکر کی جائے پناہ رحمت حق نے بلا کر لے لیے آغوش میں جا رہے فردوسیوں کے عالم خاموش میں رحم فرما آج تو پھیلے ہادی دین مبین صاحب نور بصیرت خواجہ نواب الدین جن کا سینہ دولت توحید کا گنجینہ ہے قلب صافی جن کا اس نے تور کا آئینہ ہے جن کی پیشانی کتاب اللہ کی تفسیر ہے جن کے آئینے خودی میں گرمی شبیر ہیں آج تو پھیلے حضرت معصوم السل التجا منزل مقصود تک مجھ کو پہنچا دے اے خدا چہرہ انور جو دیکھو نور کی تفسیر ہے ہر طرف بکھرا اجالا حسن کی تطہیر ہے خوب جانے یہ شریعت اور طریقت کے رموز رات دن ہوتا ہے اسرار حقیقت کا ظہور خواجگانِ نقش بندی کی محبت کر عطا حشر میں بھی ساتھ انہی کے اے خداوندہ اٹھا یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہوں جب چلیں دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہوں Oh.
وصلى الله تعالى على حبيبه محمد واله وصحابه اجمعين برحمته يا رب. کے بعد میں اپنے پاک کی کاروائی کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے تشریف لا رہے ہیں محمد عمر صاحب تشریف لا کر تلاوت فرمائیں گے محمد عمر صاحب الا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون سبحان الله الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان الله لهم بشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم تلاوت قرآن مجید کے بعد بارگاہ سید الانبیاء حبیب کبریا علیہ السلام میں نذران عقیدت پیش کرتے ہیں صوفی محمد سلیم صاحب تشریف لا کر نعت پاک پیش کرتے ہیں صوفی محمد سلیم صاحب مصطفیٰ